بسم اللہ الرحمن الرحیم جی، میرا نام زبیر ملک ہے جی، اور میں پیشے سے گورنمنٹ جاب کے ساتھ منسلک ہوں۔ ڈاکٹر صاحب کا یہ میں نے ٹریٹمنٹ کا یہ فیس بک پیج تھا، وہ اس کو میں نے چیک کیا اور دین پھر ڈاکٹر صاحب کے پاس اپروچ کیا۔ مجھے بیسکلی تقریباً 1.5-2 سال سے یہ ہینڈ نمنس کی، انگلیوں کا سن ہو جانا، چھوٹی انگلیوں کا، یہ پرابلم تھی لیفٹ ہینڈ میں۔ اور دین پھر وہ میں ان سے کنسلٹ کیا، میں نے اپنے میڈیکیشنز وغیرہ ساری وہ کروا چکا تھا۔ ان کے پاس آیا، 3 سیشنز میں نے لیے اور الحمدللہ مطلب آفٹر 3 سیشنز میں اپنے آپ کو جو ہے وہ کافی بہتر محسوس کر رہا ہوں، 70-80%۔ اور ریسٹ آف دی تھنگس مطلب جو چیزیں ہیں کہ وہ انہوں نے مجھے ایکسرسائزز اور چیزیں دوسری دیگر بتائی ہیں، جن پر عمل کر کے انشاءاللہ امید ہے کہ میری یہ جلد از جلد ریکوری ہو جائے گی۔ تو ڈاکٹر صاحب کا مجھے کافی اچھا جی، اسٹاف کافی مطلب ٹرینڈ لوگ ہیں اور اچھی ان کی ٹریٹمنٹ ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ آپ کی کاسٹ افیکٹونیس ہے، اس میں لیس کاسٹ ہے ادر دین آپ کے دوسرے میتھڈس کے کمپیئر کریں۔ تو میری یہ آپ کے لیے یہی میسیج ہے کہ آپ ڈاکٹر صاحب کی سروسز کو یوٹیلائز کریں اور انشاءاللہ آپ کو اس سے بہتری محسوس ہوگی۔ شکریہ جی۔